बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इसाराना यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। शाद रहें, आबाद रहें। और इस मुश्किल तरीन दौर में, एक ऐसे हबस ज़दा दौर के अंदर जब सांस लेना मुहाल हुआ हुआ है, इखलाक की तौर पे हम एक तबाह हाल कौम हो चुके हैं। और अल्लाह रहम करे इस मुल्क के ऊपर। जो इसके इशारे, इसके इंडिकेशन हैं वो कोई इतने अच्छे नहीं है। इसमें अगर कोई मुतमिन है तो ये अल्लाह की बहुत बड़ी अता है। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके घर के ऊपर अपनी रहमतों का साया रखे, इस हालात के सितम से महफूज रखे। आप शाद रहें, आबाद रहें, एक बेहतर ज़िंदगी पाएँ। बीमार हैं तो शफ़ा पाएँ, कर्ज़दार हैं तो अल्लाह ताला उससे मक़रूज़ आपको ना करे। अल्लाह ताला अगर आप किसी को जवाब दें और वो ज़ालिम है तो अल्लाह ताला आपको इस कड़ी मुश्किल वक्त से निकाले। अल्लाह आप पे अपनी रहमतों का साया रखे। आज मैं कोई इतना हाई स्पिरिट में नहीं है, क्योंकि इमरान खान की ज़िंदगी के हवाले से जो ख़बरें आ रही हैं वो कोई इतनी खुशकुन नहीं है, इत्मीनान बख्श नहीं है। फिर इसमें कुछ लोग हैं जो इन हालात का फ़ायदा उठा के इस तरह की ख़बरें भी दे रहे हैं, जिससे सुनने वाले का जो है वो समझ लें कि अगर वो इमरान खान से मोहब्बत करता है तो उनके लिए तो वो ऐसे ही है जैसे किसी के ऊपर बम फेंक दिया जाए। अब वजाद मसूद सईद का एक क्लिप बहुत वायरल हुआ है, जिसमें वो कह रहे हैं कि इमरान खान खुदा न खास्ता खाकम बदन, अल्लाह मुझे माफ़ करे, अल्लाह ताला उसकी ज़िंदगी की हिफाजत करे कि उनके वो इंतकाल कर गए। क्या इमरान खान वाकई इंतकाल कर गए? ये मैंने आज आपसे बात करनी है। और बड़ा अजीब सा, दुखी सा, लफ्ज़ कहते हुए तकलीफ़ हो रही है। एनीवे, बहरहाल दूसरी जानिब जब इतनी सूरत हाल कठिन है और ख़ौफनाक है, और इसका ख़ुद पीटीआई को भी अंदाज़ा है कि इमरान खान के लिए बहुत मुश्किल तरीन हालात, असल इम्तहान इमरान खान का अब शुरू हुआ है। 3 साल उसने अपनी मजबूत आसाब और मजबूत जिस्म के साथ फेस कर लिया। अब तो जिस्म में टूट फूट शुरू हुई है। तो दूसरी जानिब पीटीआई की जो क़यादत है वो बजाय ये कि एक जान हो के खड़े हों, वो एक दूसरे के ख़िलाफ़ ऐसे ऐसे इल्ज़ामात लगा रहे हैं और इतनी कंट्रोवर्सी पैदा कर रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि पार्टी को तकसीम कर दिया जाए और पार्टी यकसू होकर इमरान खान के लिए काम ना करे। लेकिन ये जो लोग भी कर रहे हैं, आपको एक बात समझ आनी चाहिए कि जो ताकतवर हैं, फ़ैसला साज हैं, वो उनके पास इतने मोहरे हैं कि वो जब चाहे जिस मोहरे को मर्ज़ी इस्तेमाल कर लें। और फिर जिस तरह के इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, एक अगर ऐसा शख्स फ़र्ज़ करें मैं हूँ, सारी ज़िंदगी मैंने अपनी कोशिश की कि मैं हलाल की कमाई खाऊं, और अगर कोई उठ के अचानक कह दे कि इसाराना ने तो 50 करोड़ रुपए खाए हुए हैं, तो मैं चाहे साबित बाद में कर भी दूं कि ऐसा नहीं है, लेकिन वो लम्हे तो मेरी शख्सियत के को तबाह कर देते। जिस तरह मशाल यूसुफजई और शानदाना गुलजार सलमान अकरम राजा के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं, उससे मुझे ऐसा अंदाज़ा होता है कि ताकतवर अपनी गेम खेलना शुरू हो चुके हैं और पीटीआई को तकसीम करने के लिए अब फैसला कुन कार्रवाई शुरू हुई है। ये मिशाल यूसुफजई सेनेटर कैसे बनी और मिशाल यूसुफजई के पीछे कौन है, कौन सा ग्रोह है इतना मजबूत जो मिशाल यूसुफजई को इतना मजबूत रखता है कि वो कभी अलीमा खानम के लिए कुछ कह देती हैं, कभी सलमान अकरम राजा के लिए कह देती हैं। आखिर ये मिशाल यूसुफजई के पीछे कौन सा ग्रोह है, इसके ऊपर बात करनी। तीसरी बात यह है कि केपी में ये कहा जा रहा है कि सुहेल अफरीदी के ख़िलाफ़ फिर लॉबिंग बहुत ऊपर चली गई है और गंडापुर को वापस लाने के लिए प्लानिंग की जा रही है। ये कैसे लाया जा सकता है और सुहेल अफरीदी को क्या हटाना मुमकिन है? और अगर सुहेल अफरीदी को हटाने के लिए साजिशें हो रही है, जैसा कि उन्होंने कहा भी कि मुझे ये वार्निंग दी गई कि 5 दिन में तुम्हारा ये कर देंगे, तो इसका मतलब ये हुआ कि सुहेल अफरीदी शायद फिर इश्क इमरान के अंदर एक जंग लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। और जैसे ही उसने इस बात का ऐलान किया है, आप देख लें सुहेल अफरीदी के ख़िलाफ़ कैसे घेरा तंग किया जा रहा है। लेकिन सुहेल अफरीदी के पास यही एक बेहतरीन मौका है अपने पे से तमाम धब्बे साफ़ करने का, और आई होप सो कि सुहेल अफरीदी उस तरफ जाएगा। 3 इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिस पे मैंने करनी है। पहले आए इमरान खान के हवाले से। ये बात तो मैं काफ़ी दिनों से कह रहा हूँ कि इमरान खान साहब की तबीयत सेहत दो सही नहीं है, उनको
بلڈ پریشر ہے وہ شوٹ کر جاتا ہے، اور اس کے بعد عمران خان صاحب کے ہاتھ میں پارکنسن کی بیماری، ریشہ آنا شروع ہو گیا ہے، ایک آنکھ ان کی ضائع ہو گئی ہے، کہا جا رہا ہے کہ ان کا معدہ بھی ڈسٹرب رہتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے کیا کوئی سٹریس کی وجہ سے ہے، یا انہیں کوئی ایسا سبسٹنس ان کی خوراک میں شامل ہو گیا ہے جس سے ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ لیکن اس سے پہلے وجاہت سعید نے ایک کلپ کیا، میں نے وہ دیکھا ہی نہیں، کسی نے مجھے بھیجا کہ یہ دیکھیں وجاہت سعید کیا کہہ رہا ہے، میں نے اس کو دیکھنا پسند ہی نہیں کیا، کیونکہ میں اس قسم کی بکواس سننے کے موڈ میں ہی نہیں ہوں۔ میں اس طرح کی گھٹیا قسم کی شہرت کے لیے وجاہت سعید جیسے لوگوں کی جانب سے یہ کیا جانے والا ہے پراپیگنڈا کہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے عمران خان کا انتقال ہو گیا ہے اور انہیں بہت قریبی فوجی ذرائع نے بتایا ہے، میں ان طرح کی باتوں کو بائی کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ نمبر 1، موت تو سب کو ہی آنی ہے، اس دنیا میں کسی نے نہیں رہنا، انہوں نے بھی نہیں رہنا جو سمجھتے ہیں کہ ہم ساری زندگی کے لیے اقتدار پہ بیٹھنے کے لیے آئے، انہوں نے بھی نہیں رہنا انہوں نے بھی نہیں ہے جنہوں نے جنتیں بنائی اور قدم رکھنے کا اللہ نے موقع نہیں دیا۔ تو دنیا تو فانی ہے، سب نے ہی جانا ہے، لیکن جس طرح کی عمران خان صاحب کے حوالے سے افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں، وجاہت سعید نے جو کچھ کہا ہے وہ افسوسناک اس لیے ہے کہ اگر وجاہت سعید جیسا آدمی بغیر تحقیق کے اور کسی کی بات پہ یہ اس طرح کی بات کہتا ہے تو پھر مجھے کہنے دیجئے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ وجاہت سعید صاحب خود کسی کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں اور وہ صرف عوام کی پلس چیک کرنا چاہ رہے ہیں کہ اس پہ عوام کا رد عمل کیا آتا ہے، بلا تحقیق کیسی بات کر رہا ہے۔ میرا یہ یقین ہے عمران خان کی زندگی کی حفاظت خود اس ملک کے طاقتوروں کے لیے سب سے بڑا امتحان ہے، کیونکہ عمران خان خدا نہ خواستہ کچھ ہوتا ہے تو جو کل گفتگو کرتے ہوئے علی محمد جان نے کہا تھا کہ پھر کوئی بھی محفوظ نہیں رہے گا، تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی محفوظ نہیں رہے گا، کیونکہ پی ٹی آئی کا جہاں جہاں بس چلے گا پھر یہ تو ایک بہت بڑی ملک کے اندر خانہ جنگی پیدا کرنے والی بات ہو جائے گی۔ اور کل انہوں نے تو باقاعدہ نام لے کے کہ اگر عمران خان کو کچھ ہوتا ہے تو اس کے ذمہ دار آرمی چیف، وزیر اعظم، چیف جسٹس، یہ سب لوگ ہوں گے۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان کی زندگی کو اس طرح کوئی اللہ معاف کرے استغفر اللہ من ذالک کوئی ختم کر سکتا ہے، یا عمران خان کو کوئی اتنا آسان ہے اس طرح ختم کرنا۔ ہاں ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ ایک مشکل تکلیف دہ دور سے گزر رہے ہیں، لیکن خدا کا واسطہ ہے اب وجاہت سعید صاحب، مجھے نہیں پتہ کہ آپ کس ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں، آپ نے کتنے لوگوں کا دل دکھایا ہے، آپ نے کتنے لوگوں کو ٹارچر کیا ہے۔ میں تو آپ کی بہت عزت کرتا تھا، میرا تو سر بھی آپ کی طرح کا ہی ہے، لیکن مجھے لگتا ہے میرے سر میں جو بال ہیں وہ باعزت بال ہیں، آپ کے سر پہ جو بال نہیں ہے نا وہ اسی وجہ سے نہیں ہے۔ آئی ایم سوری، مجھے ادھر تلخ ہونا پڑ رہا ہے کہ آپ نے اتنی بڑی بات کہہ دی جس کا نہ آپ کے پاس کوئی ثبوت تھا نہ کچھ۔ خان صاحب کے حوالے سے یہ ٹھیک ہے کہ ان کی کیفیت ٹھیک نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ انہیں شفا عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی اس مشکلات کو دور فرمائے۔ آج منگل میں علیمہ صاحبہ وہاں پہنچی ملاقات کے لیے، ملاقات ہونی نہیں تھی کیونکہ یہ اس سسٹم میں ابھی مجھے ممکن نہیں لگ رہا، لیکن ہاں میں یہ ضرور کہہ رہا ہوں کہ میری چھٹی حص کہتی ہے کہ خان صاحب سے ان کے ڈاکٹروں کی ملاقات کرا دی جائے گی۔ میں کسی انفارمیشن کی بنیاد پہ نہیں کہہ رہا، کیلکولیٹ کر رہا ہوں نا چیزیں کہ کیا یہ اس جو سسٹم کولیپس کر گیا ہے جس میں پیپلز پارٹی احتجاج کے لیے نکلنے کو تیار ہے، فضل الرحمان نکلنے کے لیے تیار ہے، MQM نکل رہی ہے، جماعت اسلامی نکلنے کے لیے تیار ہے، PTI بھی اگر آ جاتی ہے تو یہ سسٹم ویسے ہی کولیپس کر گیا۔ جو اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں انہیں بھی نظر آ رہا ہے، ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ وہ خود چاہتے ہوں کہ اس طرح کا ماحول بنے تاکہ ان کو دخل اندازی کا موقع مل جائے، یہ مائٹ بھی پاسبل۔ لیکن اگر اس بار یہ ہوا کہ اس کے باہر پہنچ گئے یہ سارے، تو پھر شاید اس بار ایسا نہ ہو کہ وہ اٹھ سکیں۔ دوسری بات یہ کہ PTI کے خلاف ایک نیا پروپیگنڈا جو شروع ہونے جا رہا ہے، اس پہ زیادہ بات نہیں کروں گا، لیکن اتنا ہی ہے کہ GHQ کے باہر جو بھی ہوا، میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ بھائی کیا کہتے ہیں، جو بھی اداروں پہ حملہ کرتا ہے، اب قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتا ہے، میں اس کے ساتھ نہیں کھڑا، لیکن اس واقعے کی ٹائمنگ بڑا میٹر کر رہی ہے، کیونکہ اس بار PTI جب پوری
اپنے طاقت کے ساتھ باہر نکلنے کے لیے آ رہی ہے، تو اس طرح کے واقعات سے ایسا لگتا ہے کہ ایک فائنل تصادم کی طرف معاملہ جا رہا ہے۔ اچھا، اسی فائنل تصادم کے اندر جو گفتگو ہو رہی ہے نون لیگ کی طرف سے، وہ ایک ہسٹری بن رہی ہے۔ مثال کے طور پہ احسن اقبال صاحب نے کہا کہ آپ لوگوں کے احتجاج سے عمران خان کے ساتھ کوئی نرمی روا نہیں رکھی جائے گی۔ ایک تو احسن اقبال صاحب آپ کون ہوتے ہیں یہ فیصلہ کرنے والے یا اعلان کرنے والے؟ احسن اقبال صاحب کا اگر آپ نے اصل چہرہ ہو دیکھنا ہو تو یہ ابھی جو مخصوص نشستوں کا آزاد کشمیر کا انتخاب ہوا ہے، ایل اے کون سا تھا، نارووال، اس دیکھ لیں، وہاں پہ متحدہ مسلم لیگ کا امیدوار جیت گیا تھا، وہ اس کے ووٹ کہیں آگے تھے۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ الزام انہوں نے لگایا ہے، مجھے فون آیا کہ جی احسن اقبال کے جو مسلح غنڈے تھے انہوں نے آ کے وہاں پہ پولنگ بوتھس کے اوپر اپنی طاقت کے ذریعے سارا کچھ کنٹرول کیا، لوگوں کو باہر نکال دیا، مارا پیٹا گیا اور نتائج بدل دیے گئے۔ احسن اقبال پروفیسر صاحب کی اصل شکل جو ہے وہ یہ ہے، اور وہ یہ کومنٹ کر رہے ہیں، وہ یا رانا ثناء اللہ کہ جی ٹھیک ہے پھر ہم جمعرات کو دیکھتے ہیں، نہیں ملوائیں گے، اور جو پی ٹی پی کر لے کیا کرنی ہے۔ اس پہ خیر سی ایم کے پی نے، سہیل آفریدی نے اچھا رد عمل دیا کہ یہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون کہاں کھڑا ہوا ہے، اور جب ہم 2 ملین لوگ لے کے آئیں گے تو پھر رانا صاحب آپ کو خود ہی سمجھ آ جائے گی۔ دوسری بات یہ کہ پچھلے کچھ دنوں سے جس دن سلمان اکرم راجہ نے غصے کا اظہار کیا، میں نے اسے اپریشیٹ کیا تھا، جس میں انہوں نے کہا کہ بھئی ہم نے کال دی، اور کال دینے کے بعد یہ ہونا چاہیے تھا کہ ارکان اسمبلی وہاں پہنچتے، بجائے اس کے پہنچتے۔ اب جب انہوں نے یہ کہا تو اس کے بعد جنید اکبر نے سب سے پہلے رد عمل دیا، اور جنید اکبر نے کہا کہ جی رات 12 بجے کے بعد اگر آپ ہمیں کال کریں گے تو یہ 7 بجے کیسے ممکن ہے، 10 منٹ کا رستہ ہے آپ وہاں تک پہنچنے کے لیے، پارلیمنٹ تک۔ لیکن جنید اکبر نے ذہانت کا مظاہرہ کیا، کیونکہ میں جنید اکبر کو عمران خان کا ایک لائل ساتھی سمجھتا ہوں۔ جنید اکبر نے پھر اسی ٹائم سلمان اکرم راجہ کے ساتھ مل کے ایک تصویر بنوائی اور کہا کہ ہمارے درمیان اختلاف نہیں ہے۔ لیکن اسی دوران یہ مشال یوسف زئی صاحبہ جو ہیں یہ سامنے آئی، اور مشال یوسف زئی کی ایک آڈیو لیک ہوئی جس میں انہوں نے کہا کہ جس الزام لگایا کہ سلمان اکرم راجہ جو ہے انہوں نے پیسے لیے ہیں۔ پھر شاندانہ گلزار نے ایک گفتگو کی اور انہوں نے کہا جی 50 کروڑ جو باہر سے آئے تھے وہ، اور علی امین گنڈا پور نے جو 40 کروڑ روپے دیے وہ کہاں ہیں، سلمان اکرم راجہ سے سوال کیا جائے۔ اب سلمان اکرم راجہ ایک غیر سیاسی سے آدمی، اب وہ سیاسی ہوئے ہیں، اور انہوں نے اپنے ساری نام جو کمایا ہے وہ کمایا ہے وکالت میں اور ایک نیک نامی کے ساتھ کمایا ہے۔ سلمان اکرم راجہ کے اوپر یہ الزامات جب لگے، اور مجھے نہیں سمجھ آتی یہ مشال یوسف زئی اتنی تگڑی واقعی کیسے ہے کہ وہ عمران خان کی بہنوں، جس کی جوتیوں کی طفیل وہ سینیٹر بنی ہے، وہ اسی شخص کے بہنوں کے اوپر جو مرضی تنقید کر دے، اپنے جنرل سیکرٹری کے اوپر کر دے، اور اس کے بعد دھڑلے سے کہے کہ میرا کچھ بگاڑ سکتے ہو تو بگاڑ لے، اور جنرل سیکرٹری بیچارہ جو ہے وہ خاموش ہو جائے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ جی سلمان صفدر کے ذریعے عمران خان نے یہ پیغام بھیجا کہ مشال یوسف زئی کو پارٹی سے نکال دیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مشال یوسف زئی کا نام کیسے آ گیا سینیٹرشپ میں؟ یہ لسٹ کون لے کے آیا تھا باہر؟ اور یہ لسٹ لا کے جس نے بھی سنائی تھی کہ عمران خان نے یہ لسٹ سینیٹرز کے لیے دی ہے، اس میں مشال یوسف زئی کا نام کیسے آ گیا؟ اگر آپ میرے کہنے پہ صرف وہ تھوڑی تفتیش کریں گے کہ مشال یوسف زئی کا نام اس لسٹ میں اعلان کس نے کیا کہ عمران خان سے میں مل کے آیا ہوں اور یہ لسٹ ہے، تو آپ کو بات سمجھ آ جائے گی کہ مشال یوسف زئی کو کیسے اس میں انڈل کیا گیا پی ٹی آئی میں۔ اور آج مشال یوسف زئی جس طرح کھل کے پی ٹی آئی کا شرازہ بکھیرنے کی کوشش کر رہی ہے، کیونکہ انہیں پتہ ہے اس بات کا کہ پی ٹی آئی اگر اس بار متحد ہو کے عمران خان کے لیے نکلی تو واقعی اس سسٹم کے لیے پرابلم ہو جائے گی۔ لہٰذا مشال یوسف زئی صاحبہ جو ہیں وہ ذرا تگڑی ہو کے نکلی ہیں، اور جب سلمان اکرم راجہ سے یہ پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ جی میں تو اس لیے خاموش تھا کہ میں چاہ رہا تھا کہ پارٹی کے اندر اس موقع کے اندر کوئی دراڑ نہ پڑے۔ ہاں میرے پاس سلمان صفدر صاحب نے آ کے عمران خان کا یہ میسیج دیا کہ مشال یوسف زئی کو نکالو، تو میں نے اس لیے نہیں نکالا کہ پارٹی کے اندر
पहले ही बहुत गड़बड़ है, मैं ये और कर दूं, तो मैं इसलिए खामोश हो गया। वैसे भी उन्होंने कहा कि ये मुशाल यूसुफजई है, उनके पीछे बहुत ताकतवर ग्रोह है। अब ये ग्रोह कौन है ये तो क्लियर होना चाहिए ना। क्या ये ग्रोह पीटीआई से है, क्या ये ग्रोह कहीं और से है, कौन है मशाल यूसुफजई के पीछे खड़ा हुआ जो इतनी ताकत से मशाल यूसुफजई जिसके साथ जो मर्जी कर देती है और उसके बाद उसका जो पार्टी है वो कुछ नहीं बिगाड़ सकती। 100% एक मेरा सवाल बनता है कि इसका तो जवाब आना चाहिए कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है। अब आ जाए जी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ की तरफ। पिछले कुछ दिनों से आई एम सॉरी मेरा गला ख़राब है। पिछले कुछ दिनों से केपी में एक नई फिर लॉबी शुरू हुई है, और लॉबी ये शुरू हुई है कि सुहेल आफरीदी को हटाया जाए और गंडापुर को वापस लाया जाए। अच्छा, ये बात मैं कुछ जज्बातियत में तो कह नहीं रहा, मेरे पास इस बात के बेशुमार सबूत हैं कि सुहेल आफरीदी के ख़िलाफ़ बाकायदा लॉबिंग हो रही है। उस लॉबिंग में वो लोग भी शामिल हैं जो ज़ाहिर है जो जिनसे ताकत या इक़्तिदार लिया गया। इसमें वो लोग भी शामिल हैं जो ये समझते हैं कि सुहेल आफरीदी कल का बच्चा है और आज हमारे सरों के ऊपर आके बैठ गया है। इसमें तीसरा ग्रुप वो शामिल है जो ये समझता है कि सुहेल आफरीदी अगर वाकई बाहर निकल आया और जैसे उसने ऐलान कर दिया कि मैंने कश्तियाँ जला दी हैं, तो फिर एक बहुत बड़ा चैलेंज दरपेश होगा। 26 वाले नवंबर वाला मामला अभी हनूज कायम है, और ये वाला भी अगर वाक़या हो गया तो फिर शायद हालात और सिस्टम के लिए मुश्किलात हो जाए। कहा यह जा रहा है कि इस लॉबिंग के अंदर बाकायदा एक तरीके से सबसे पहले तो सुहेल आफरीदी को कंट्रोवर्शियल बनाया जाएगा। ये साबित किया जाएगा कि जनाब सुहेल आफरीदी तो इस्टेब्लिशमेंट का टूल है और उसने पार्टी को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है। इमरान खान की रिहाई के लिए वो कुछ नहीं कर पाया, और उसके बाद ये कि गंडापुर ने बहरहाल अपने दौर में बहुत कुछ किया। ये सारा कुछ मिला के एक खिचड़ी पक रही है सुहेल आफरीदी के ख़िलाफ़। लेकिन मैंने जब पीटीआई के किसी बंदे से बात की तो उसने कहा जी कुछ भी कर लें, सुहेल आफरीदी को अब हटाना मुमकिन नहीं है, क्योंकि सुहेल आफरीदी का ये ऐलान कि मैंने कश्तियाँ जला दी हैं उसकी सर्वाइवल का सबसे बड़ा सहारा बन गया है। और अब सुहेल आफरीदी ने जैसे जुमेरात को कहा, वैसे मैं आपको बता दूं कल अलीमा खानम और सुहेल आफरीदी केपी में एक बहुत बड़ी रैली निकालने जा रहे हैं, और ये रैली एक्चुअली होमवर्क है जुमेरात वाले दिन का, जिसमें ये प्लान कर चुके हैं कि हम जुमेरात को जाके बैठेंगे और बैठने के बाद हम अडयाला में इमरान खान से जब तक डॉक्टरों का एक्सेस नहीं होता या मुलाकात नहीं हो जाती तब तक नहीं उठेंगे। इस रैली को अलीमा खानम लीड करेंगी, सुहेल आफरीदी साथ होंगे। यानी अब आप ये समझ लें कि अलीमा खानम प्रैक्टिकली इस सियासत में बाकायदा आ गई हैं। ये जुमेरात वाले दिन जो कुछ भी होगा या होने जा रहा है ये भी अलीमा खानम के दबाव का नतीजा है, क्योंकि अलीमा खानम इस बात पे सख्त नाराज़ थी कि ये कौन सा तरीका हुआ कि जिसके अंदर आप क्या कहते हैं इमरान खान की हालत, इमरान खान की तबीयत ख़राब है और आप वो अभी भी ये वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं कि किसी तरह हम ये वक्त टपा के सितंबर तक ले जाएं। ये उन्हीं के प्रेशर के बाद ये हुआ कि सुहेल आफरीदी को ऐलान करना पड़ गया कि जी मैं जुमेरात वाले दिन जो है वो वहाँ जा रहा हूँ और मैं वहाँ बैठूँगा। लेकिन पीटीआई के लोगों का अगर आप लहजा देखें तो उससे आपको समझ आएगी कि पीटीआई के जो लोग हैं, लीडरशिप है, वो ख़ुद बहुत परेशान है इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से। और उनका ये जुमला कहना कि अगर इमरान खान को कुछ हुआ तो फिर कोई महफूज नहीं रहेगा, ये एक्चुअली एक वार्निंग है। और ये वार्निंग खाली लफाजी नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि इमरान खान के हवाले से पीटीआई एक फ़ाइनल फ़ैसला कर चुकी है। और खुदा न खास्ता अगर इमरान खान की सेहत के हवाले से कुछ ऐसी वैसी बात हुई तो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान के अंदर को अच्छा बनेगा। यहाँ इसके बाद बहुत सारे लोगों की जो ज़िंदगी है उस स्टेक पे, मैं धमकी शमकी नहीं दे रहा, मैं एक तजिया कर रहा हूँ कि खुदा न खास्ता अगर अनारकी फैली, खुदा न खास्ता अगर इस तरह के हालात हुए तो जाहिर है पाकिस्तान में वैसे ही भूख नंग बढ़ी है। और जब इस तरह के हालात होते हैं तो फिर उन लोगों को मौका मिल जाता है जिनके अंदर ऑलरेडी फ्रस्ट्रेशन होती है, और फिर कहाँ सिलसिला रुकता है किसी को कुछ नहीं पता होता। सुबह आपसे बात होगी, अपना ख्याल रखिएगा।